قافلے میں چلو، قافلے میں چلو۔ السلام علیکم، ابھی سو کر اٹھا ہوں اور پارٹ 2 یہ سے شروع ہو چکا ہے۔ ہماری بس رکی ہے کھانا کھانے، اور ابھی عصر کی نماز ادا کی ہے۔ عصر کی نماز ادا کر لی ہے، کھانا کھاتے ہیں، اس کے بعد مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، پھر نکلتے ہیں آگے۔ ابھی بھی تقریباً 5-6 گھنٹے باقی ہے ہمارے سفر کو، تو پہلے کھانا کھاتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے۔ کھانے کے لیے رکے تھے اور یہاں پہ بارش بھی شروع ہو چکی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد فی عدد قطرات الامطار۔ بادل گرے ہوئے ہیں، بارش برس رہی ہے، بارش برس رہی ہے، لگتا ہے کیا سہانا سہتا ہے کا مدینہ۔ صحیح سلامت ہم مانسلہ پہنچ چکے ہیں۔ مانسلہ میں جو ہمیں بارش ملی ہے، کیا بات ہے! نیچے کھڑے ہیں، کچھ لوگ اتر گئے ہیں اور کچھ لوگ ابھی اتر رہے ہیں۔ کل رات کو ولاگ اینڈ نہیں کر پایا تھا کیونکہ کل رات کو موبائل بھی چارج نہیں تھا اور نیند بھی بہت آ رہی تھی۔ ابھی اپنے ولاگ کو کرتا ہوں یہ پہ بھی اینڈ۔ قافلے میں چلو۔ شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، نماز روزے کی پابندی کرتے رہیے۔ اللہ حافظ۔